بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں. چینل بہت ہی زبردست کام والا چینل ہے جہاں پر آپ کو بہت ہی زبردست قسم کا فرنیچر اور گھریلو چیزیں بہت ہی کم قیمت میں ملیں گی. اور ڈیفینیٹلی کم قیمت تو ظاہر سی بات ہے ان کی قیمت کے حساب سے ہی ہوگی. اگر اچھی کوالٹی کی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے سیکنڈ ہینڈ قیمت بھی زیادہ ہی ہوگی. ہمارا ایک الیکٹرانک کا پری لفٹ آئٹم چینل ہے, اس کے لنک اس میں ڈسکرپشن میں دیا, آپ جا کے سبسکرائب کر سکتے ہیں اور وزٹ بھی کر سکتے ہیں چینل کو. تو ویلکم اور پری لفٹ چینل. اگر آپ کو بھی اپنا کاروبار بڑھانا ہے, کوئی سامان سیل کرنا ہے, گھر سیل یا کرایہ پر دینا ہے, تو اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں اور آپ کا ایڈ بہت ہی معمولی چارجز میں ویڈیو میں لگا دیا جائے گا اور آپ ایزیلی اپنا سامان سیل آؤٹ کر سکتی ہیں. نمبر ون آئٹم پہ ہمارے پاس کوئن سائز بیڈ سیٹ ہے 1,95,000 روپے کا, جوہر ٹاؤن لاہور سے. فون نمبر ساتھ میں دیا ہوا ہے. بہت ہی خوبصورت اسٹائلش یہ بیڈ ہے. سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ بڑی کوالٹی والا بیڈ ہے, بہت ہی خوبصورت اور قیمتی بیڈ ہے, بڑا اسٹائلش بیڈ ہے. اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہیں, یہ میٹرس کے ساتھ سیل آؤٹ ہو رہا ہے, پورا بیڈ روم سیٹ سیل آؤٹ ہو رہا ہے. تو جو لوگ لینا چاہتے ہیں وتھ ڈریسنگ ٹیبل اینڈ بیڈ وتھ سائڈ ٹیبل, تو تمام لوگ جو ہے وہ اپنی مناسب آفر دے سکتے ہیں کیونکہ کوالٹی کی چیز ہے, تو آپ لوگ اپنی مناسب آفر دیں. نمبر ٹو پر ہمارے پاس 7-سیٹر صوفہ سیٹ ہے, پیور ووڈ کاروینگ ہے, ڈیکو ہینڈ میڈ کوالٹی فنش ہے, 1,95,000 روپے کا, بیریا ٹاؤن کراچی سے. صوفہ واقعی بہت خوبصورت ہے, بیڈ روم چیئر کے ساتھ وتھ کافی ٹیبل, اینڈ یہ ہمارے پاس بہت ہی خوبصورت صوفہ سیٹ ہے. 3-3-سیٹر ایک طرف ہے اور ہمارے پاس یعنی 6-سیٹر یہ ہو گیا اور بیڈ روم چیئر دو یہ ہو گئی ہیں, 8-سیٹر ہو گیا. اور ٹیبل جو جتنی بھی ان کی ٹیبلس ہیں, 3 سینٹر ٹیبل ہے اور ایک کافی ٹیبل ہے. یہ تمام کے تمام پورا سیٹ 1,95,000 میں سیل آؤٹ ہو رہا ہے اور گرین کلر میں ہے, بہت ہی خوبصورت ڈارک گرین کلر میں, گولڈن کے کمبینیشن کے ساتھ آپ لوگ اپنی مناسب آفر دے سکتے ہیں. نمبر 3 پر ہمارے پاس بیٹری آپریٹڈ کٹس کار ہے, سیلف ڈرائیونگ ہے, ریموٹ کنٹرول ہے, 18,000 کی, کالا بوٹ کراچی سے. فون نمبر بھی ساتھ دیا ہوا ہے. آپ لوگ جن کے بچے چھوٹے ہیں اور وہ گاڑیوں کے متمنی رہتے ہیں, خریدنا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ 18,000 میں یہ بیٹری آپریٹڈ گاڑی جو ہے وہ خرید سکتے ہیں. 18,000 میں تو بہت ہی کم ہے اور آپ کے بچے بہت انجوائے کر سکتے ہیں کیونکہ آج کل یہ والی گاڑیاں جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے ریٹ بڑھ چکے ہیں, تو آپ لوگ اپنے مناسب آفر دے سکتے ہیں. رننگ کنڈیشن میں تمام کی تمام چیزیں اس کے ساتھ دی ہوئی ہے, بیٹری اور اس سے متعلق جتنی بھی چیزیں ہیں وہ تمام چیزیں اس کے ساتھ ہیں, بالکل چلتی بھی رننگ کنڈیشن میں. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آئٹم ہے نمبر 4 پر, سلور بریسٹ 2-in-1 ہیوی بلینڈر ہے, ہائی کوالٹی مشین ہے, 9,500 روپے کی, احسن کالونی ملتان سے. فون نمبر ساتھ میں دیا ہوا ہے. یہ ہمارے پاس 9,500 روپے کی بہت ہی زبردست خوبصورت مشین ہے بلینڈر, اور آپ دیکھ ہی سکتے ہیں. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بہت بڑے سائز کی یہ مشین ہے, جوسر بلینڈر, اور امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ کہ اس کے تمام کے تمام چیزیں وہ امپورٹڈ کوالٹی کی ہیں, تو آپ لوگ اپنے مناسب آفر دے سکتے ہیں. 50-inch کی سیمسنگ اوریجنل LCD ایل ای ڈی براڈ فرام سعودیہ, 65,000 کی یہ لوگ سیل آؤٹ کر رہے ہیں. آپ لوگ اگر خریدنا چاہتے ہیں تو 65,000 کی یہ 50-inch کی LED خرید سکتے ہیں اور مزید کم بھی کروا سکتے ہیں ان سے کانٹیکٹ کر کے. اور جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا, جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیا کریں اور شیئر کر دیا کریں. ملتے ہیں ایک اچھی سی ویڈیو میں, ایک اور اچھی سی ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.